بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے بنی اسرائیل سے بڑا پکا وعدہ لیا تھا کہ لا تعبدون الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے، اور یہی وعدہ ہمارے ساتھ بھی ہے کہ عبادت صرف اللہ کی، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت جائز نہیں، نہ کسی کو سجدہ جائز ہے اور نہ کسی کے سامنے جھکنا جائز ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد مانگنا یہ بھی جائز نہیں، نظر و نیاز یہ عبادت ہے، منت ماننا یا خیرات دینا، لیکن یہ بھی اللہ کے نام کی ہوگی تو عبادت ہے، اگر اللہ کے غیر کے نام کی ہوگی تو پھر یہ شرک ہوگا. وبالوالدین احسانا، دوسرا وعدہ یہ لیا تھا کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ان کی خدمت کرو، ان کی فرما برداری کرو. ماں باپ کے بعد قریبی رشتہ دار، پھر یتیم، پھر مسکین، ان لوگوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو. تیسرا وعدہ یہ تھا کہ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں کے ساتھ جو گفتگو کرو وہ اچھی گفتگو کرو، یعنی اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے الفاظ کا چناؤ اچھا ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام دونوں بھائیوں کو جب فرعون کی طرف بھیجا تو فرمایا وَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا، جا کے جب بات کرو تو ذرا نرمی سے بات کرنا. فرعون کتنا گندا انسان کہ جو خدائی کا دعویٰ کرتا ہے اور بنی اسرائیل کے بچوں کا قاتل، لیکن اللہ کیا حکم دے رہے ہیں اپنے نبیوں کو کہ جب اس کے پاس جاؤ تو بات نرمی سے کرنا. خلیفہ ہارون الرشید کے پاس ایک مولوی صاحب گئے نصیحت کرنے. بعض لوگوں کو زیادہ شوق ہوتا ہے نا کہ ہم بادشاہوں کو وصیت کریں، تو اسے جا کر بڑے غصے میں بات کی، تم ایسے ہو، تمہیں یوں ہونا چاہیے. خلیفہ ہارون رشید خود صاحب علم آدمی تھا، نیک متقی انسان تھا، خاموشی سے ساری گفتگو سنی. ساری گفتگو سننے کے بعد خلیفہ ہارون رشید نے کہا کہ اللہ نے تم سے بہتر دو انسانوں کو مجھ سے زیادہ گندے انسان کے پاس بھیجا تھا اور حکم دیا تھا کہ وَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا، بات نرمی سے کرنا. تم کیا کر رہے ہو؟ فرعون تو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا، کافر تھا، میں تو مسلمان ہوں اور آپ تو مولوی ہو، اللہ نے تو دو نبیوں کو بھیجا تھا تو حکم دیا تھا کہ بات نرمی سے کرنا. تو یہاں فرمایا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں کے ساتھ بات کریں اچھے انداز میں. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، چوتھا وعدہ نماز قائم کرنا. وَآتُوا الزَّكَاةَ، پانچواں وعدہ زکوٰۃ ادا کرتے رہنا. لیکن ہوا کیا؟ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنكُمْ وَأَنتُم مُّعْرِضُونَ، تم میں سے بہت تھوڑے لوگ تھے
جو اس وعدے پر قائم رہے اکثریت پھر گئی۔ ہمارا بھی یہی حال ہے، اکثریت کافروں کی ہے، اللہ کے نافرمانوں کی۔ جو کلمہ پڑھنے والے ہیں ان میں سے بھی اکثریت بے عمل لوگوں کی ہے، بہت کم لوگ ہیں جو عمل کرتے ہیں۔ اکثریت بے نمازی ہے، بہت تھوڑے لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں۔ پھر ان نمازیوں میں سے بھی اکثریت ایسی ہے جو زکوٰۃ نہیں دیتی، قربانی نہیں کرتے۔ عبادت کر لیں گے، نماز پڑھ لیں گے، اللہ کی مخلوق پر خرچ نہیں کر سکتے پیسہ۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ وعدہ کر کے اکثریت پھر گئی، بہت تھوڑے لوگ تھے جو اس وعدے پر قائم رہے۔ اگلی آیات میں ایک اور وعدے کا ذکر ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تم سے وعدہ لیا تھا کہ لا تسفکون دماءکم، اپنوں کا خون نہیں بہاؤ گے، ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، اپنوں کو ان کے گھر سے نہیں نکالو گے۔ تم نے وعدہ بھی کر لیا، لیکن اس کے بعد کیا کیا؟ ثم انتم ہؤلاء تقتلون انفسکم، تم نے اپنوں کے خلاف لڑائی کی، پھر ایک گروہ کو ان کے گھروں سے نکال دیا، اور تم نے ان پہ جب غلبہ پایا تو زیادتی کی، ظلم کیا۔ وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَى تُفَادُوهُمْ، اور دوسرا وعدہ تم سے لیا تھا کہ اگر تمہارے اپنے قیدی بن کر آئے تو تم سارے چندہ اکٹھا کر کے فدیہ دے کر ان قیدیوں کو رہا کرواؤ گے۔ اس پہ تو تم نے عمل کیا کہ جب وہ قیدی آتے تھے تو فدیہ دے کر چھڑواتے تھے، حالانکہ دوسرا جو عمل تھا کہ ان کو گھروں سے نکالنا یہ حرام تھا تم پر، وہ تم نے کر لیا، وہ حرام کام کر لیا، اور ادھر تم آ کے بڑے نیک بنتے ہو کہ ہم تو بڑے اچھے لوگ ہیں، اپنے بھائیوں کو فدیہ دے کر چھڑواتے ہیں۔ مدینہ منورہ میں دو قومیں تھیں، اوس اور خزرج، اور مدینہ کے اطراف میں یہودیوں کے دو قبیلے تھے، بنو قریظہ اور بنو نضیر۔ اب آپس میں ہی لڑائیاں رہتی تھیں، ظاہری بات ہوتا ہے، دو گروہ تھے اوس اور خزرج۔ تو اوس نے یہودیوں کے ایک قبیلے بنو قریظہ سے دوستی لگائی ہوئی تھی، اب اوس کی اپنی برادری سے نہیں بنتی، ادھر یہودیوں سے یاری لگا رکھی، ادھر بنو نضیر یہودیوں کا گروہ، ان کا دوسرے گروہ سے دوستی نہیں، بلکہ مدینہ کی دوسری جو قوم تھی خزرج ان سے دوستی۔ اب ادھر یہودی بھی اور ادھر بھی یہودی آپس میں مقابلے پر ہے، لیکن دوسروں کے ساتھ دوستی ہے، ادھر اوس اور خزرج آپس میں مقابلے پر ہے، غیروں سے دوستی ہے۔ اب کبھی لڑائی ہو جاتی، مثلاً اوس کی لڑائی ہوگی خزرج کے ساتھ، تو ادھر سے بنو قریظہ والے اوس کے ساتھ کھڑے ہیں، بنو نضیر والے خزرج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور لڑائی ہو رہی ہے۔ اب لڑائی میں ظاہری بات ہے قتل و غارت بھی ہوتی، پھر بندوں کو گرفتار بھی کر لیتے، گھروں پہ قبضہ کر لیتے، قیدی بنا لیتے۔ اب جب لڑائی ختم ہو جاتی، اب یہودی آپس میں مل بیٹھتے، کہتے بھائی اللہ نے ہمیں حکم دیا تھا کہ اگر تمہارا کوئی یہودی قیدی بن کر آئے تو فدیہ دے کر اسے رہا کرواؤ، چلو بھائی سارے پیسہ اکٹھا کرتے ہیں، مل جل کر فدیہ دے کر اس کو رہا کروا لیتے۔ اب وہ چندہ اکٹھا کرتے، اور جن کی قید میں ہوتا ان کو پیسے دیتے، رہا کروا لیتے، اور کہتے ہم نے اللہ کی کتاب پر عمل کیا ہے، تو رات پر۔ اس پہ اللہ نے فرمایا کہ تم عجیب لوگ ہو، تمہیں حکم یہ دیا گیا تھا کہ آپس میں لڑنا نہیں، تم نے لڑائی شروع کر دی، اپنوں کو قتل نہیں کرنا، تم نے اپنوں کو قتل کیا، اپنوں کے گھروں پہ قبضہ کر کے انہیں نہیں نکالنا، تم نے وہ کیا۔ اب آخری حکم یہ تھا کہ اگر تمہارے اپنے قید ہو جائیں تو فدیہ دے کر چھڑوا لینا، تم نے یہ بات تو مان لی، وہ بات کیوں نہیں مانی؟ اس پہ اللہ نے فرمایا أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ، کیا تم کتاب کی بعض باتوں کو مانتے ہو، بعض کا انکار کرتے ہو؟ بھائی ہے تو یہ کتاب اللہ کی، تو اپنی مرضی کی بات مان لینا اور جو اپنے دل کو نہ لگے اس کو چھوڑ دینا، یہ ایمان نہیں کہلاتا۔ جیسے ہمارا مسلمانوں کا مزاج بھی ایسا بنا ہوا ہے، مطلب کی بات ہو تو بڑی سنتیں یاد آ جاتی ہیں، اور جہاں اپنے مطلب کی بات نہ ہو
وہاں کچھ بھی یاد نہیں ہوتا، وہاں الٹا مخالفت کریں گے۔ اور اللہ معاف کرے، ہماری اس فرقہ پرستی نے ہمیں قرآن سے اتنا دور کر دیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آیت جو ہے نا یہ فلاں مسلک والوں کی ہے اور یہ آیت جو ہے یہ فلاں مسلک والوں کی ہے۔ جہاد کی آیت آ جائے تو بعض حضرات جو تبلیغ میں وقت لگاتے ہیں ان کے چہرے بدل جاتے ہیں، یہ کیا جہاد کی بات شروع ہو گئی۔ اگر تبلیغ کی بات آ جائے تو بعض مجاہدین جو ہیں ان کے چہروں پہ بل پڑ جاتے ہیں، بھائی جہاد بھی اللہ کا حکم ہے، تبلیغ بھی اللہ کا حکم ہے۔ ہمیں یہ مزاج نہیں ہونا چاہیے کہ ایک حکم کو مانیں گے ایک کو چھوڑیں گے۔ ہم دونوں کو مانیں گے، وہ الگ بات ہے کہ کسی کا شوق جوہر قوت طاقت کے جوہر دکھانا ہوتا ہے، اس کا شوق ہے وہ کافروں سے لڑنا چاہتا ہے، اور کسی کا شوق ہوتا ہے کہ میں اپنے مسلمان بھائیوں میں تبلیغ کر کے ان کو نمازی بناؤں۔ دونوں ایمان ہیں، دونوں دین ہیں، اس میں کسی کا انکار نہیں کرنا چاہیے۔ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے بیان کے دوران ہم نے آیت پڑھی کنتم خیر امت اخرجت للناس، اب بعد میں کئی لوگ کہیں گے آج تو تبلیغ والوں کی آیتیں پڑھی، وہی تو اللہ کے قرآن کی آیت ہے، کیا تبلیغ کوئی الگ دین ہے، یا کوئی جہاد کوئی الگ دین ہے، یا تصوف کوئی الگ دین ہے، یا مدرسوں میں پڑھنا پڑھانا کوئی الگ دین ہے؟ یہ سارا دین ہے، اور پورے قرآن کریم کی ہر بات کو ماننا ایمان ہے۔ اگر ایک لفظ کا بھی انکار کر دیں گے یا قرآن کے ایک حکم کا بھی انکار کر دیں گے تو ایمان باقی نہیں بچے گا۔ تو یہودیوں والی عادت نہیں اپنانی چاہیے کہ اپنی مرضی کی باتیں مان لیں اور جو مرضی کی نہ اس کو چھوڑ دیں۔ اللہ فرماتے ہیں سنو پھر اس کی سزا کیا ہوگی، تو رات میں سے ایک حکم چھوڑ دیا، ایک کو مان لیا، میں سزا کیا ہے؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا، ایسے لوگوں کو اللہ دنیا میں بھی رسوا اور ذلیل کرتا ہے جو اللہ کے بعض حکموں کو مانے بعض کو چھوڑے، اور قیامت کے دن ان کو سخت عذاب دیا جائے گا، اللہ تمہارے اعمال سے غافل نہیں ہے۔ اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرہ، ایسا کرنے والے وہ لوگ ہیں جو آخرت کی بجائے دنیا کو ترجیح دیتے ہیں۔ اگر آخرت سامنے ہوتی تو پھر یہ تقسیم نہ کرتے کہ یہ آیتیں فلاں کی ہیں یہ آیتیں فلاں کی ہیں، یہ تقسیم نہ کرتے۔ اگر آخرت کی فکر ہوتی تو پھر پورے دین پر عمل کرتے۔ دیکھو ہم سب اعلان کرتے ہیں، کبھی اللہ نے کامیابی پورے دین پہ چلنے میں رکھی ہے، لیکن جب بات آتی ہے پورے دین کی بات ہی نہیں، اپنی مرضی کا دین۔ ایک صاحب اردو بازار میں مسلک اہل حدیث سے تعلق رکھتے، کتب خانہ ہے، ایک ساتھی چلا گیا کتاب لینے، اب اس کو اپنی ترغیب شروع ہو گئے، رفع دین کرنا چاہیے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی، وہ سنتے رہے، انہوں نے کتاب لی۔ آگے دو یا تین دنوں کے بعد وہ دوبارہ گئے، کہنے لگے بھائی یہ کتاب نہیں لینی، مہربانی کر کے واپس کر لو۔ وہ کہتا ہے میں تو واپس نہیں کرتا۔ ابھی ساتھی نے کہا کہ حدیث پاک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو دکاندار اپنے کسی گاہک سے خوش دلی کے ساتھ سودا واپس لے لے، میں جنت کے سینٹر میں اس کو محل کی ضمانت دیتا ہوں، جنت کے وسط میں، سینٹر میں جنت کی ضمانت۔ اب یہ حدیث ہے، اس میں کوئی شک نہیں، آپ میں سے اکثر تاجر ہیں، اگر کوئی سودا واپس کرنے آ جائے تو دل کی خوشی سے واپس کر لو۔ ایک صحابی نے دکان کھولی، چلتی نہیں تھی دکان، بیٹھے رہتے تھے، چھ مہینے کے بعد ایک گاہک آیا، اس نے سودا واپس کیا، جب سودا خوش دلی سے واپس لے لیا، اس کے پیسے دے دیے، اعلان کر دیا آج کے بعد دکان بند، ختم۔ لوگوں نے کہا چھ مہینے آپ نے مشکل اٹھائی ہے، اب دکان تھوڑی سی چلنا شروع ہوئی اور آپ نے بند کر دی؟ ان کا میں نے دکان کاروبار کی نیت سے نہیں کھولی تھی، میں نے اللہ کے نبی کی حدیث سنی تھی کہ جو خوش دلی سے سودا واپس لے لے، میں اسے جنت کے سینٹر میں محل کی ضمانت دیتا ہوں، میں تو چھ مہینے اس انتظار میں رہا ہوں کہ کوئی گاہک آئے سودا واپس کرے، تاکہ اللہ کے اس اللہ کے نبی کی اس حدیث کے مطابق
مجھے جنت کا محل مل جائے، میں نے خوش دلی سے سودا واپس لے لیا، دکان بند۔ انہوں نے اس کو حدیث سنائی۔ اب آگے سے کیا کہتا ہے، ہمیں ایسی حدیثوں کا نہیں پتہ، نام سنتے ہیں، ہمیں صرف رفع دین کی حدیثوں کا پتہ۔ تو یہ کوئی دین تھوڑی ہے، دین ہے کہ مکمل دین اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق ہو، مکمل زندگی اللہ اور اس کے نبی کے حکموں کے مطابق ہو۔ مرضی کی باتیں نہیں، جو میری مرضی میں لے لوں، نہ ایسا نہیں کرنا، ورنہ اللہ دنیا میں ذلیل بھی کرتے ہیں اور آخرت میں سخت سزا بھی دیتے ہیں۔ فرمایا جو ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ مرضی کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، جو اپنے مزاج کے خلاف اس کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو آخرت کے بدلے میں دنیا کو ترجیح دیتے ہیں، اور جب ان پر عذاب مسلط ہوگا تو عذاب میں نہ کمی کی جائے گی نہ ان کی کوئی مدد کرے گا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تورات، وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، ان کے بعد مسلسل رسول آتے رہے، نبی آتے رہے، رسول آتے رہے مسلسل، اور ایک وقت میں کئی کئی، کیونکہ اس زمانے میں ساری دنیا کے لیے ایک نبی نہیں ہوتا تھا۔ مثلا آپ کا یہ بازار ہے، اس کے لیے ایک نبی، اگلے بازار کے لیے دوسرا نبی، اگلی گلی کے لیے تیسرا نبی، ہر گلی میں نبی، ہر محلے میں الگ نبی۔ یہ شان صرف ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ اللہ نے آپ کو پوری کائنات کا نبی بنایا ہے۔ اب اللہ فرماتے ہیں کہ رسول آتے رہے یہاں تک کہ عیسیٰ بن مریم آئے، ہم نے ان کو معجزات دیے، اس کا ذکر تیسرے پارے میں تفصیل سے آئے گا۔ معجزات تھے، جو بچہ پیدا ہی نابینا ہوا، جس کا ڈاکٹر کہتے ہیں ہمارے پاس علاج نہیں، طبیب کہتے ہیں ہمارے پاس علاج نہیں، ہاں اگر آنکھوں والا ہو پھر کسی وجہ سے نظر چلی جائے تو چلو ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں، لیکن جو پیدا ہی نابینا ہوا ہمارے پاس علاج نہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا، آپ ہاتھ پھیرتے تھے نظر آ جاتی تھی، کوڑی آتا تھا آپ ہاتھ پھیرتے تھے ٹھیک ہو جاتا تھا، آپ قبرستان جاتے کسی کا پرانا کوئی دادا پردادا وہ نام بتاتا جی میرے یہ پردادا ہی قبر ہے فلاں نام ہے، آپ وہاں کھڑے ہو کر اس کا نام لیتے، قوم بے اذن اللہ قبر پھٹتی وہ زندہ ہو کے باہر، آپ اس سے باتیں کرتے حال احوال پوچھتے پھر واپس چلا جاتا قبر میں، آپ مٹی کا پرندہ بناتے اور اس میں پھونک مارتے وہ پرندہ بن کے اڑ جاتا، یہ آپ کے معجزات تھے۔ فرمایا اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک اور آپ کو معجزہ یہ دیا، وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، آپ کے ساتھ ساتھ سیدنا جبریل پھرتے تھے تاکہ کوئی دشمن آپ کو نقصان نہ پہنچائے۔ آپ جب پیدا ہوئے تو ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان آتا ہے جسے ہمزاد کہتے ہیں، ہر انسان کے ساتھ، حتیٰ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ہے، لیکن میرا شیطان میرے تابع ہے، تمہارا شیطان تمہارے تابع نہیں ہے، تم نے اسے کنٹرول کرنا ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو جبریل علیہ السلام پاس کھڑے تھے، انہوں نے اس شیطان کو ہاتھ نہیں لگانے دیا، عیسیٰ علیہ السلام کو حفاظت کی۔ پھر یہودی آپ کو قتل کرنا چاہتے تھے، آپ حفاظت کرتے تھے۔ اللہ نے فرمایا کہ اب موسیٰ علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جو نبی آتے رہے آتے رہے، تو لوگوں کا مزاج کیا تھا، اَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمْ، اگر تمہارے پاس کوئی نبی ایسا حکم لے کے آتا جو تمہارے مزاج کا نہ ہوتا، بِمَا لَا تَهْوَى، جو تمہیں پسند نہ ہوتا، تو پھر تم کیا کرتے، اِسْتَكْبَرْتُمْ، تم تکبر کرتے، ہم نہیں مانتے۔ یہ یہودیوں کی عادت تھی، جو مزاج کے خلاف ہوگا ہم نہیں مانیں گے، اور یہاں تک ضد آ گئی کہ ففریقاً کذبتم وفریقاً تقتلون، بعض نبیوں کو انہوں نے قتل کر دیا اور بعض نبیوں کو جھٹلا دیا کہ آپ اللہ کے رسول ہی نہیں، ہم نہیں مانتے، اور بعض کو قتل کر دیا، جیسے حضرت زکریہ علیہ السلام کو، حضرت یحییٰ علیہ السلام کو، ان کو قتل کیا گیا۔ اور ایک حدیث پاک میں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہودی ایسی قوم ہے کہ انہوں نے ایک وقت میں 43 نبیوں کو قتل کیا، ایک وقت میں 43 نبیوں کو، اور 170 اللہ کے ولیوں کو انہوں نے قتل کیا۔ اصل بات یہاں جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے، شریعت کا حکم میرے مزاج کے مطابق ہو تب بھی ماننا ہے، میرے مزاج کے مطابق نہ ہو تب بھی ماننا ہے۔ آج ہمارا بھی یہی مزاج ہے یہودیوں والا،
وہ نبیوں کو قتل کر دیتے تھے، ہمارے مزاج کی بات نہیں کرتا، اور ہمارے ہاں بھی کمیڈیاں ایسے ہی کرتی ہیں۔ مولوی صاحب میری مرضی کا مسئلہ نہیں بیان کیا، چھٹی خالی کرو مسجد، کوئی اور مولوی آ جائے گا۔ بھائی آپ نے عالم اس لیے رکھا ہے کہ اس سے رہنمائی حاصل کرے، یا اس لیے رکھا ہے کہ وہ آپ کی خواہشات کے مطابق چلے؟ یہ کوئی ایمان تو نہ ہوا، یہ کوئی دین تو نہ ہوا، یہ تو یہودی اور منافقوں کی عادت ہے، مسلمان کی یہ نشانی نہیں۔ مسلمان کہتا ہے شریعت کیا کہتی ہے؟ مولوی صاحب مجھے بتاؤ شریعت کا حکم کیا ہے؟ جب اسے پتا چلا شریعت کا حکم یہ ہے، اسے کہا میں شریعت کا پابند ہوں، اپنے مزاج کا پابند نہیں۔ جو شریعت کہتی ہے میں اس پہ عمل کروں گا، جو شریعت نہیں کہتی میں اس پہ عمل نہیں کروں گا۔ میرا مزاج میری خواہش وہ الگ، اپنے آپ کو جب ہم شریعت کے تابع کر دیں گے، دین کے تابع کر دیں گے، پھر ہم کامیاب ہیں۔ صحابہ میں اور ہم میں یہی فرق ہے، صحابہ اپنے نفس کی بات نہیں مانتے تھے، وہ اپنے آپ کو دین کے تابع کرتے تھے۔ ہم لوگ دین کو اپنے تابع کرنا چاہتے ہیں کہ جیسے میں چاہتا ہوں ویسا دین ہونا چاہیے، جیسی میں چاہتا ہوں ویسی نماز پڑھائے امام۔ میں بعض دفعہ مذاق میں کہا کرتا ہوں، میں کہا اب تو کمپیوٹرائز دور آ گیا ہے، امام بھی کوئی ایسا لے آؤ جو کمپیوٹر پہ چلتا ہو اور سب کے سامنے کی بورڈ پڑھا ہو، جس کا دل کر رہا ہے کہ نہیں آج نماز جلدی جلدی پڑھانی ہے وہ جلدی جلدی کریک کرتا رہے، امام جلدی جلدی نماز پڑھا دے، اور اگر گھر سے لڑ کے آیا جی چاہتا ہے لمبی نماز پڑھائے تو بس وہ پھر ماؤس کو پکڑ کے بیٹھا رہے تاکہ امام رکو میں ہی نہ جائے۔ اور بھائی ہم جب کہتے ہیں پیچھے اس امام کے، تو پھر ہماری مرضی ختم۔ اب امام نماز لمبی پڑھا رہا ہے، چھوٹی پڑھا رہا ہے، آہستہ پڑھا رہا ہے، تیز پڑھا رہا ہے، قراءت لمبی کر رہا ہے، چھوٹی کر رہا ہے، جب کہہ دیا امام کے پیچھے، تو پھر دل میں اب گھبراہٹ کیوں پیدا ہوتی ہے؟ اگر ابھی دل میں مزاج میں گھبراہٹ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جو کہا تھا نا پیچھے سے امام کے، یہ جھوٹ کہا تھا۔ اپنے دلوں کو ٹٹول لینا چاہیے کہ میں واقعی امام کے پیچھے چل رہا ہوں یا امام کو اپنے پیچھے چلانا چاہتا ہوں۔ تو یہودیوں کے ایسے مزاج سے بچنا چاہیے، اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے اللہ ہمیں صحابہ جیسا ایمان نصیب فرما کہ ہمارا مزاج دین کے تابع ہو، ہم دین کو اپنے مزاج کے تابع نہ کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اے اللہ درس قرآن کو ہم سب کے لیے آخرت میں نجات کا ذریعہ بنا، اے اللہ دنیا میں انقلاب کا ذریعہ بنا، اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما، حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ پوری دنیا میں جہاں کہیں مسلمان مظلوم ہے، اے اللہ سب کی مدد فرما۔ اے اللہ شام کے مسلمان، برما کے مسلمان، افغانستان، عراق کے مسلمان، فلسطین، کشمیر، صومالیہ کے مسلمان، اے اللہ جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں، اے اللہ سب کی مدد فرما، اے اللہ سب کے حال پہ رحم فرما۔ اے اللہ دنیا کفر ظالم ہو چکی ہے، اور مسلمانوں سے وہ صرف اور صرف اسلام کی وجہ سے بغض رکھتی ہے، اے اللہ دنیا کفر مسلمانوں کو مٹانا چاہتی ہے، اے اللہ کفر کی اس دنیا کو تو پاش پاش کر دے، ان کو آپس میں لڑا دے، اے اللہ ان کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دے، اے اللہ ان کو ذلیل و رسوا کر دے۔ اے اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ مسلمانوں کے حال پر رحم فرما، اے اللہ امت متحدہ کو، اے اللہ امت مسلمہ کو متحد اور متفق فرما، اے اللہ عالم اسلام کو ظالموں کے ظلم سے محفوظ فرما، اے اللہ خصوصاً ہمارے ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، اے اللہ اندرونی بیرونی دشمنوں سے اس کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم سب کو شریروں کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے، منافقوں کی منافقت سے، فتین کے فتنوں سے محفوظ فرما۔ اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما، آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما۔ اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔